اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اہل بیت ٹی وی دیکھنے سننے سمجھنے والوں کی خدمت میں سلام و تحفہ یا علی مد، صدائے کربلا کے ساتھ حاضر خدمت ہوں۔ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں ہمیشہ کی طرح سفیر امن، خطیب اہل بیت، قبلہ سید اسد رضا بخاری صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ قبلہ کیسے ہیں؟ الحمدللہ خیریت سے، الحمدللہ ٹھیک ٹھاک۔ جی ٹھیک ٹھاک۔ قبلہ، صدائے کربلا ہمارا جی ماشاءاللہ، یہ صدا کہاں تک پہنچ رہی ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی شہنشاہ انبیاء آلہ طیبین الطاہرین المعصومین۔ ابھی آپ اپنے پروگرام کا تعارف کروا رہے تھے تو میں اس ضمن میں کہنا چاہوں گا، آپ نے کہا جاری و ساری ہے، اور انشاءاللہ یہ اس وقت تک جاری و ساری صدا رہے گی جب تک ان مظلوموں کا وارث نہیں آتا۔ بے شک، یقیناً۔ صدا کہاں تک پہنچ رہی ہے؟ صدا آج سے 1400 سال پہلے جس طرح چلی تھی، اور چلتے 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 آج یہ صدا گلی گلی، کونے کونے، کوچے کوچے پہنچ چکی ہے۔ اس کی یہ بات کہ صدائے کربلا ختم ہو جائے گی، یہ اس وقت ہوگی صدائے کربلا ختم جب مظلوموں کا وارث آئے گا اور اس گھر کا انتقام ہوگا، پھر یہ صدا بدل جائے گی ایک اور صدا میں، اور وہ صدا ہوگی یسارت الحسین۔ اللہ اکبر۔ جی، وہ یہ صدا ہوگی سرکار کے جو نعرہ مختار کے لشکر کا بھی تھا۔ Exactly، یہی نعرہ حضرت مختار کے لشکر کا بھی تھا، یا سارت الحسین۔ کیا بات ہے! تو یہ اب کہاں تک، کس انداز سے پہنچی ہے؟ کوشش ممبر سے بھی جاری ہے، محافل سے بھی جاری ہے کہ صدا پہنچ جائے، اور ہمارے میڈیا کی بھی بڑا کردار ہے اس میں۔ جی، کوئی شک نہیں، اہل بیت ٹی وی کا دیکھیں مسلسل پیغام اہل بیت، پیغام حریت، پیغام آل محمد جاری و ساری ہے۔ صحیح ہے۔ اب صرف تھوڑی سی جو یہ بار بار ہم یاد دہانی کروا رہے ہیں، کوئی شک نہیں، بلا شبہ ایک بڑا پلیٹ فارم ہے، فورم ہے، جس کے ذریعے یہ صدا پہنچ رہی ہے۔ جو کوشش کر رہے ہیں ہم، یہ ہے کہ صدا سنی نہ جائے، صدا اتاری جائے۔ واہ، جب صدا سنی جائے اس کا معیار اور ہوتا ہے، صدا جب اتاری جائے اس کا معیار اور ہوتا ہے۔ تڑپ آ جاتی ہے جب صدا اتر جائے۔ طلب کی وہ کیفیت آ جاتی ہے جو کربلا میں تھی۔ انشاءاللہ انہی کاوشوں کے ذریعے، اگر کسی بیمار ذہن میں یہ بات ہے بھی کہ یہ بار بار کیوں دہرایا جاتا ہے ذکر کو، تو ہم یہاں مثال دے سکتے ہیں کہ بار بار کیوں اذان دیتے ہو؟ ایک دفعہ اذان ہو گئی کافی ہے، بار بار کیوں؟ صبح کی فجر میں اذان دے رہے ہو، ظہر میں اذان دے رہے ہو، عصر میں اذان دے رہے ہو، مغرب عشاء میں، ایک دفعہ صبح میں دے لو کافی ہے، یا ایک دفعہ مدینہ میں ہو گئی اذان کافی ہے۔ دہرانا اس بات کی دلیل ہے کہ نسل بھی بڑھتی چلی جا رہی ہے اور یہ آواز اثر بھی کرتی ہے مسلسل۔ بے شک، ایسے ہی ہے۔ اب اسی اذان کے ضمن میں ایک چھوٹی سی بات گزارش کروں گا، جب امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام روئے زمین پر تشریف لائیں گے تو پوری دنیا میں ایک اذان ہوگی جو کعبے سے دی جائے گی، پوری کائنات میں سنی جائے گی۔ جس طرح سرکار کی صدا سنی جائے گی روئے زمین کے چپے چپے پر، اسی طرح یہ اذان سنی جائے گی۔ اس اذان نے بھی جاری رہنا ہے اور اس صدائے کربلا نے بھی جاری رہنا ہے۔ یہ وعدہ ہے پروردگار کا، جس طرح ذکر پروردگار کا اسی طرح ذکر حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ تو یہ صدا جو ہماری کاوش ہے اہل بیت ٹی وی کی، اس پروگرام کی، وہ یہی ہے کہ صدا کو مومنین اپنے اندر اتارنے کی کوشش کریں، کربلا کو دل کی آنکھوں سے دیکھنے کی کوشش کریں۔ ظاہر بھی ٹھیک ہے، ہمارے سامنے ہم جا رہے ہیں زیارت، ظاہر کے بھی فائدے ہیں، ظاہر آنکھیں پاک ہوتی ہیں، سننے سے کان پاک ہوتے ہیں۔ جی، میں آج وہ پڑھ رہا تھا روایت کتاب میں، معصوم فرماتے ہیں جو کربلا کی طرف جاتا ہے اس کو پروردگار ایک قدم پہ کئی کئی ہزار نیکیاں عطا کرتے ہیں اور کئی کئی ہزار گناہ معاف کیے جاتے ہیں۔ ظاہر کے بھی فائدے بہت ہوتے ہیں، مگر جب یہ چیز اندر اتاری جائے اس کا معیار کچھ اور ہو جاتا ہے۔ پھر وہی بات ہو جاتی ہے جو کل ہم اپنے پروگرام میں ڈسکس کر رہے تھے، پھر ہم بازاروں کا رخ نہیں کرتے، پھر ہماری کیفیت اور ہو جاتی ہے جب اتاری جائے۔ اور یہ اتارنا ہمارے لیے ضروری ہے، کیونکہ جب تک یہ صدا ہم اپنے اندر نہیں اتاریں گے ہمارا معیار 72 جیسا نہیں ہوگا۔
जिसको हम दरसगाह के तौर पे नारा लगा के दुनिया को बता रहे हैं, हमारी दरसगाह करबला करबला, उतारना बहुत जरूरी है, क्योंकि इस मयार पे आने के लिए जिस तरह 72 की जरूरत थी आज से 1400 साल पहले करबला में जमाने के हुसैन को, यही नहीं आज जरूरत है इस जमाने के हुसैन यानी इमाम महदी अजल्लाह ताला फर्ज शरीफ को ऐसों की कि जैसे उस वक्त थे। और इसमें कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं कि सरकार ने आशूर के दिन अपने आशिकीन पर फख्र किया, जो आशिक मुझे मुयसर आए वो मेरे नानों और बाबा को भी ऐसे मुयसर नहीं आए। क्यों, क्या मयार है कि वो दहकती आग में जिस तरह कूद कर खड़े हैं, उनका मयार बहुत ऊंचा है, मगर जब हम इनका तकाजा करते हैं कायम आले मोहम्मद अजल्लाह ताला फर्श शरीफ के नासरीन और कनिदान के सामने, तो इनका मयार और आगे चला जाता है, क्योंकि देख कर मानना और है, गैबत में मानना। और करबला ही इंसान को, मोमिन को, अजादार को बहुत जल्दी सिपाही इमाम जमाना बना सकती है, क्योंकि हमारे पास पूरा एक पूरा सबक है, सियाको सबक है, पूरा राबता है, हयात है करबला पूरी, हर किस्म का किरदार करबला में मौजूद है। पॉजिटिव में भी कई मिसालें मौजूद हैं, नेगेटिव किरदारों में भी कई मिसालें मौजूद हैं, सामने जाहिर है सामने मैदान में मौजूद थे नेगेटिव, खवातीन की भी बड़ी तादाद मौजूद है, बच्चियों की, बड़ों की, यानी एक पूरा मुकम्मल हर एक। खवातीन आले मोहम्मद तो अलग बात है, लेकिन वहबे कल्बी की माँ को देख ले आप, सर उनकी तरफ फेंका गया तो उन्होंने वापस फेंक दिया कि हम जो सदका कर देते हैं वो वापस नहीं लेते। ये किरदार यानी अभी तो थोड़ी देर पहले ही तो आई हैं वो, लेकिन ये इमामत की रूहानियत का असर कितना था। जी ऐसे ही है, वाह। कमर जनाबे कमर सलामुल्लाह अलैहा, इनका नाम है वालिदा का, कोई शक नहीं, ये कुछ छोटा मयार नहीं है, बेटे का सर हो फेंका जाए और वापस फेंका जाए, सर ये छोटा मयार नहीं। इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम जिस्म की सबसे अफजल तरीन चीज सर है, और उसकी बेहुरमती की जा रही है यजीद के लश्कर की तरफ से, और वो माँ जो अभी आई है वो वापस फेंक देती है कि हमने सदका कर दिया हुसैन पे। तो इसी तरह ये हमारे सामने ये सारी जो चीजें हैं, माजी हमेशा साहिबान अक्ल व शऊर को मुस्तकबिल का सबक देता है। मैं बार बार एक जुमला रिपीट करूं, काश के उतर जाए तेरे दिल में मेरी बात, आप तो माशाल्लाह वैसे भी शायर हैं, मोमिनीन के लिए जो ये प्रोग्राम ऑन एयर सुन रहे हैं कि हमेशा माजी से सबक। अब हम खिराज तहसीन पेश कर रहे हैं बीबी कमर को, वहाँ बिन अब्दुल्ला कल्बी अलैहिस्सलाम की वालिदा मोहतरमा को क्यों कर रहे हैं, सिर्फ अप्रिशिएट की हद तक, खिराज तहसीन की हद तक काफी है जी, या ये है कि उस जैसा किरदार बनाया जाए, अपना किरदार बनाया जाए, वैसे ढाला जाए अपने आप को। जब इसके पीछे भी एक छोटी सी वो बात है, जैसे अब करबला में माशाल्लाह जोक दर जोक मोमिनीन तशरीफ लेके जा रहे हैं, मोमिनीन से हटके भी बड़ी दुनिया करबला जा रही है, मुझे रात दोस्त ने बताया कि काफिले में काफी अहले सुन्नत अहबाब भी जा रहे हैं, तो माशाल्लाह बहुत बड़ी तादाद जा रही है, पाकिस्तान बल्कि दुनिया भर से अहले सुन्नत की बहुत बड़ी तादाद जा रही है। इसके पीछे छुपी हुई क्या चीज है, इसके पीछे मोहब्बत और जरूरत है, जिस चीज की जरूरत का एहसास हो जाए फिर बंदा उसकी चीज की गहराई तक जाता है, जरूरत महसूस कर रहे हैं कि करबला हमने जाना है, हमने खिराज तहसीन भी पेश करना है, हमने मौला की जियारत भी करनी है, हमने वहां जाके नमाजें अदा करनी है, वहां जाके हमने जियारत पढ़नी है, वहां जाके हमने पुरसादारी करनी है, वहां जाके लंगर तकसीम करना है, एक जरूरत बना ली। सही। उस जरूरत के लिए चल पड़े काफले, जॉब, अब इस दुनिया की पस्त मिसाल, जॉब एक जरूरत है, उसके लिए बंदा अपनी नींद कुर्बान करके सुबह सुबह उठ के चला जाता है, क्योंकि उसके पीछे एक हैंडसम सैलरी मौजूद है। बिजनेस जब जरूरत बन जाए फिर उसमें ना दिन देखा जाता है, ना रात देखी जाती है, ना वक्त देखा जाता है, इसके पीछे अगर जरूरत बन जाए तो। जिस दिन रैयत इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की जरूरत, अहमियत की भी बात है ना, इंसान किस चीज को कितनी अहमियत दे रहा है, तो अहमियत पे भी होता है कि मैं अगर करबला जाना अपना मकसद बना लूं तो मेरा पूरा फोकस जो है वो करबला ही रहेगी, मैं अगर अपनी जिंदगी का मकसद जो है वो पैसा कमाना बना लूं तो मेरी पूरे तवज्जो जो है वो उसी तरफ रहेगी, ये भी तो होता है। हाँ जी, तो जब हमारी जरूरत इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम बन जाएंगे, उनका ज़हूर बन जाएगा, उनके लश्कर में शामिल होने का इरादा बन जाएगा, फिर ये कैफियत आना आहिस्ता आहिस्ता हमारे अंदर शुरू होंगी। और आपके इस प्रोग्राम की वसातत से मैं रूए ज़मीन पर रहने वाले मोमिनीन व मोमिनात, मुस्लिमीन व मुस्लिमात तक ये पैगाम देता जाऊँ, करबला ने साबित किया है कि जो हुज्जत खुदा का नहीं उसने अपनी खिलकत को हक साबित नहीं किया। वाह वाह।
بھائی اس کو پروردگار نے اگر روح زمین پہ دیکھیں, اب ایک چھوٹی سی بات ہے اور حقیقت میں مبنی ہے, پروردگار ہمیں آج سے 1400 سال پہلے بھیج سکتے تھے, لیکن جو وہ جانتے وہ ہم نہیں جانتے ہیں. آج ہمیں کیوں بھیجا گیا؟ اس لیے آج ہمیں بار بار کربلا کیوں بلایا جا رہا ہے؟ کیونکہ ان کے بلاوے کے بغیر کوئی نہیں جا رہا. آج ہمیں اس سے گہری بات, ہمیں نمازوں میں کربلا کی مٹی کو قبولیت کا وسیلہ بنا کے اس معیار پہ کیوں لایا جا رہا ہے؟ یہ ساری چیزیں اس لیے ہیں. بے نہیں آج اگر ہم روئے زمین پر رہتے ہوئے اپنی تمام عبادات سر انجام دیتے ہوئے, اگر آج ہم نصرت امام زمان, نصرت ولی العصر, نصرت حجت خدا ہم نہیں کر سکتے, تو پھر ہم اپنی روئے زمین پہ مقصد تخلیق کو حق ثابت نہیں کر سکیں گے. یہ لازم ہے ہمارے لیے, کیونکہ ہر چیز میں ایک مقصد چھپا ہے. کیونکہ کیا کہتے ہیں, فعل الحکیم لا یخلو عن الحکمت, حکیم کا کوئی بھی فعل حکمت سے خالی نہیں ہوتا. پروردگار کائنات کے سب سے بڑے حکیم ہیں, تو وہ جو جانتے ہیں وہ ہم نہیں جانتے. اگر وہ انہوں نے ہمیں اس دور میں بھیجا جب ہمارا وقت کا حسین ہماری آنکھوں کے سامنے نہیں, تو کیا ہماری ذمہ داریاں ختم ہو گئی؟ بالکل بھی نہیں. کیا ہمارے فرائض واجبات ختم ہو گئے؟ بالکل نہیں. دیکھ کے ماننا اور ہے, غیبت میں ماننا اور ہے. تو یہ لازم ہے کہ اس چیز کو کربلا کو اتارا جائے. بار بار عرض کرتا ہوں, اتارا جائے ہر کردار کو. آپ ماشاءاللہ جس ہستی کا تذکرہ کر رہے جناب وہاب بن عبداللہ قلبی, کبھی کبھی اور آخری وقت میں جناب کیسے نصرانی کا آنا, جو طبیب اور جراح تھے اور اس نیت سے آئے ہوئے تھے کہ کربلا میں جو زخمی ہوں گے میں ان کا علاج کروں گا, آخری وقت میں جب ابن سعد ملون نے ان کو یہ کہہ کر بھیجا کہ ہم آپ کو اچھی خاصی اجرت دیں گے اور آپ جائیں ان کے پاس, جو چاقو تھا چھرا تھا یہ گئے اور وہاں جا کے امام مظلوم نے کرم فرمایا, کیس نصرانی اپنے مقصد تخلیق کو سمجھ گیا اور انہوں نے لبیک کہا سرکار کو. وہاب بن عبداللہ قلبی, ایک اور بات آج کرنے لگا ہوں, وہاب بن عبداللہ قلبی علیہ السلام اور جناب کیس نصرانی علیہ السلام, جنہیں امام حسین نے ہلکے ہلکے کہا کہ یا اللہ اسے معاف کر دینا, اس کو پتا نہیں ہے کہ کیا کرنے جا رہا ہے, یہ وہی شخصیت ہے. کیسے نصرانی, قطب مین کے بارے میں بہت کچھ لکھا ہے, یہ جراح تھے بیسیکلی, یہ زخمی یزیدی بھی نہیں, یہ جسٹ ایک آئے تھے کہ جو بھی زخمی ہوگا. حمید راوی جو تھا, حمید بن مسلم ویسے ہی یہ کربلا میں موجود, یہ موجود تھے کہ غیر متنازع ایک وہ بنائیں گے روایتوں کا سلسلہ. جی, تو اس کا آنا, مولا کا اس کی نصرت قبول کرنا, اس کو درجہ شہادت پر فائز کرنا, اسی طرح کنبہ جناب وہب بن عبداللہ قلبی کو اس نظام پہ فائز کرنا, یہ دلیل ہے اس چیز کی کہ کربلا کا سردار آنے والی نسلوں کو سبق دے رہا ہے بیٹھا ہوا سرزمین کربلا پہ, کہ جب اپنے کام نہ آئے تو کام غیروں سے لیا جاتا ہے. یہ مثالیں صرف پڑھنے کے لیے نہیں, سنانے کے لیے نہیں, بتلانے کے لیے نہیں, یہ مثالیں سمجھنے کے لیے ہیں کہ بھی ایسا کیوں ہوا, کیسے نصرانی کو یہ موقع دیا گیا, کیوں دیا گیا, اس کا مطلب اعزاز ملا, چھوٹا اعزاز تھی بے ابھی امی وانتا, یہ کچھ چھوٹ. بعد میں کربلا کے واقعہ کے بعد ائمہ نے ایک ایک شہید کو بے ابھی امی وانتا, ہمارے ماں اور باپ تم پر قربان ہو, یہ کوئی چھوٹا اعزاز نہیں. اگر اعزاز دیا گیا یعنی اس کے پیچھے بہت کچھ چھپا ہے. ایک چھوٹا سا جملہ کہنا چاہوں گا, کوئی شک نہیں یہ رومال سیدہ کائنات معظمہ کونین ام ابیہا مخدومہ عالمین صلوات اللہ سلام اللہ علیہا کا یہ رومال. اب یہاں ایک چھوٹی سی جو گزارش کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے, اس جیسا رومال مومنین کی آنکھوں سے نکلنے والے آنسوؤں کو اپنے اندر لیتا ہے. یہ ہمارے کتب میں روایت واضح طور پر موجود ہے. عام آدمی کے لیے کتنا بڑا اعزاز, کتنا بڑا اعزاز, کتنا بڑا اعزاز. تو اس اعزاز کو اگر یہ دیکھتے اور سمجھتے ہوئے اگر یہ ہم محسوس کریں کہ ہماری آنکھیں اتنی پاکیزہ ہو گئیں کہ ہمیں حسین میں نہ صرف روئیں بلکہ اس رومال کی زینت بنی, تو پھر ہم, میرا خیال ہے ہماری آنکھوں سے کوئی خطا سرزد نہیں ہوگی. یہ معیار ہے مومن کا, یہ معیار ہے ایک ناصر امام زمان. اپنی آنکھوں کی اہمیت کو ہم سمجھ لیں کہ اس کا مصرف کیا ہے, اصل مصرف کیا ہے. روتے تو ہم دوسرے غموں میں بھی ہیں, روتے تو ہم اپنے حالات پہ بھی ہیں, لیکن اگر ایک آنسو غم حسین میں نکل جائے تو اس کی منزلت کیا ہوتی ہے. سبحان اللہ, کیا بات ہے. اور وہ جاتا کہاں ہے, اور جاتا اس کی منزل کیا, کیا منزل بن جاتی ہے, کیا بات. جی, تو اسی زمن میں جو بات اہم ہماری اس گفتگو میں, جو تمیدی باتیں ہم بیٹھے عرض کر رہے ہیں, اس میں جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس معیار پہ کیوں نہیں آ رہے, ہم کیوں مضبوط نہیں ہو رہے, ہمارے ایمان اس لیول پر, اس درجے پر کیوں نہیں جس پہ ہونے چاہیے.
تو ہمارے لیے جناب سلیمان محمدی سے لے کر میسم تمار سرکار سے لے کر جناب احمد بن اسحاق قمی تک سارے کردار ایک سے بڑھ کے ایک ہیں. اگر ہم ان کرداروں سے سبق لے کے ان کرداروں کو اپنے اندر اتاریں, کتنے کمال کردار ہیں کہ انہوں نے دنیا کی ہر چیز کو پس پشت ڈالا لبیک کہنے کے معاملے میں. جب لبیک کہہ دی تو پھر لبیک کا کر کے دکھائی, صرف کہیں نہیں, یعنی کہ کسی قسم کے بھی حالات اور صورتحال کا سامنے ان کو کرنا پڑا مگر انہوں نے امام کا ساتھ نہیں چھوڑا. ہمارے ساتھ کالر ہیں, السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولا علی مدد جی, کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی سب سے پہلے تو میں مولا کی بارگاہ میں خطبہ پیش کرتی ہوں. بے شک. اور میرا بخاری صاحب سے سوال ہے جو میں نے پوچھنا ہے. جی پوچھیے. سنا میرا پہلا سوال تو ہے جی, بخاری صاحب نے فرمایا تھا کہ دعا ہے بارے میں جی جی 40 دن پڑھنی ہے. جی جی. پہلی بات تو یہ ہے, آپ جب بھی کوئی عمل بتایا کر عورت کا مکمل خیال رکھ سکے, کیونکہ عورت ایک مہینہ پورا مکمل نہیں پڑھ سکتی. تو 40 دن کیسے مکمل کریں؟ یا جو وقفہ ہے بعد میں وہ کیا جا سکتا ہے؟ بہن اگر آپ ادھر ہی جواب سن لیں تو اس کا جواب یہی بنتا ہے, کیونکہ یہ قدرتی امر ہے پروردگار کی طرف سے, تو ان دنوں کا رک جانا یہ ہمارے 40 دنوں کو مطلب رکاوٹ نہیں بنتا. آپ پھر اس کے بعد شروع کر دیں, اور بڑی خوش نصیبی اور خوش بختی ہوتی ہے کہ اگر اس کو مسلسل زندگی میں جاری رکھا جائے, اس کے بہت زیادہ روحانی اثرات ہیں, گناہوں کی معافی ہے, ثواب کا ملنا ہے. یہ تو بہت بہترین ہمیں نسخہ دیا گیا ہے, اور یہ وہ معجزہ ہے جس سے سرکار قائم اجل اللہ تعالی فرج شریف سے زیادہ کا ٹائم نہیں لگتا, نہیں لگتا, نہیں لگتا اتنا ٹائم. سات دن کا وقفہ بعد میں جی میری بہن آپ تو امر ہے نا پروردگار. اور میرا دوسرا سوال ہے آپ سے کہ میرے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہیں, تو میں ان کے لیے دعا پڑھوں کہ اللہ ماں کے لیے اللہ باپ کے لیے پڑھوں, اور دوسرا مجھے یہ بھی بتائیں کہ دل کے کس وقت میں یہ پڑھی جا سکتی ہے. کس وقت میں یہ پڑھی جا سکتی ہے؟ نماز فجر کے بعد آپ نے جی جی حکم ہے امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا فرمان ذیشان ہے کہ نماز فجر کے بعد پڑھی جائے, مگر کیونکہ معاملات خواتین کے چونکہ کہہ رہی ہیں خواتین کو بھی شامل رکھا کریں, ہوتے ہیں مصروفیت کے صبح صبح اٹھنے کے یا رات کو لیٹ, تو ایک ٹائم رکھ لیں اس میں یہ پڑھتی رہیں, اور والدین کے لیے یہ لازمی پڑھیں عصر کے بعد. عصر کے بعد نماز کے بعد جی, بندہ ویسے وضو مصلی پہ بیٹھا ہوتا ہے تو ضرور پڑھیں اپنے غیر والدین. سب سے زیادہ اچھا تو لگتا ہے صبح کے بعد, صبح کی تو کیا بات, دو رکعت ہوتی ہے اس کے بعد نفل وغیرہ پڑھ کے اپنا یہ دعائیں پڑھ لے بہترین ٹائم ہوتا ہے. جی ہمارے ساتھ کالر ہے, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون صاحب کہاں سے بول رہے ہیں؟ میں سید منیر حسین اسلام آباد سے بول رہا ہوں. جی منیر حسین صاحب اسلام آباد سے کیا کہیں گے آپ؟ اسد بخاری صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, پچھلی دفعہ میں نے ان سے مطلب نمبر لینا تھا تو نمبر مجھے نہیں ملا ان کا نا. میں آپ پروگرام کے نقوی صاحب کا نمبر, آپ پروگرام کے بعد کال کا نمبر ملا تھا وہ سے منڈی بہاؤدین کے. جی عالم تو میں بھی ہوں لیکن ان جیسا نہیں ہوں, مجھے ان کا نمبر چاہیے. آپ پروگرام کے بعد کال کیجیے گا, کنٹرول روم میں میں موجود ہوں گا, میں آپ کو نمبر فراہم کر دوں گا. جی اسی نمبر پہ کرنا ہے؟ جی اسی نمبر پہ کال کیجیے گا, میں آپ کو نمبر دے دوں گا. تو میرا آپ کو بہت بہت سلام, شکریہ, جزاک اللہ. آپ کال کر لیے, جلدی دعا بھی کیا کریں. دوسرا یہ ہے کہ بخاری صاحب سے میں نے یہ پوچھنا تھا کہ مجھے بھی کوئی ایسا عمل بتائیں جس سے میں میرا ایک تو غصہ دور ہو جائے, دوسرا یہ ہے کہ مجھے بھی اللہ تعالیٰ اپنے رستے پہ ڈال دے گا. جی بہت اچھا, شارٹیسٹ تھا بتاتا ہوں. ایک تو کوشش کیا کریں صبح صبح اٹھ کے اپنے زمانے کے امام کو سلام کیا کریں, السلام علیکم یا بقیت اللہ, السلام علیکم یا صاحب الاصل والزمان, کوئی نہ کوئی سرکار کے لقب کے ساتھ سرکار کو سلام کیا کریں. اور دوسرا بہترین عمل یہ ہے کہ باوضو رہا کریں, اس لیے کہ کسی وقت بھی سرکار کا اعلان ہو سکتا ہے,
اور سرکار کی فوج میں، سرکار کے لشکر میں، سرکار کے قرب میں شامل ہونے کے لیے اپنی جملہ عبادات کی طرح جس طرح ہم نماز کے لیے باوضو ہوتے ہیں کوشش کریں. انسان یہ خطا ہو جاتا ہے، وضو دوبارہ کر لے تو باوضو رہ کر یہ غصہ بھی ختم ہوگا اور انشاءاللہ سرکار کی طرف متوجہ. اچھا بڑی اچھی بات کی انہوں نے کہا غصہ ختم ہو جائے. غصہ واقعی لوگوں کو غصہ آ رہا ہوتا ہے اور اس کا بہترین حل ہے وضو. ہم جب وضو سے ہوتے ہیں اور باہر نکلیں تو بہت سارے چھوٹے چھوٹے گناہوں سے تو ویسے ہی بچتے چلے جاتے ہیں. یہ ذہن میں رہے کہ ہم وضو سے ہیں، اگر ہم نے کوئی ایسی بات کی تو وضو ٹوٹ جائے گا، یا ہم نے کسی کو برا کہا، گالی دی، تو اس سے غصہ واقعی کنٹرول ہوگا. جی ہو جاتا. اچھا غصہ ہی نہیں، بہت ساری چیزیں کنٹرول ہو جائیں گی، آنکھیں بھی کنٹرول میں رہیں گی. تو جی ہاں، ہمارے ساتھ معزز کالر ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی کالر ہے ہمارے ساتھ. نہیں جی، غصے کے حوالے سے ایک چھوٹی سی بات عرض کرتا جو میں نجی محفلوں میں جہاں دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوں، بھائیوں کے ساتھ عرض کرتا ہوں. ایک مسلمان پہ حرام چیز کا کھانا حرام ہے. مثلا اس کے آگے کوئی ایسی چیز بنا کے رکھ دی جائے، وہ کہے گا حرام ہے، وہ نہیں کھاؤں گا، بھائی یہ حرام ہے. وہ سبھی تو حرام ہے، وہ سبھی حرام ہے. اگر ہم حرام سوچ کے بیٹھے ہیں کہ غصہ حرام ہے تو شاید نہ کریں. انشاءاللہ وقت دور نہیں جب مومنین آپس میں اتحاد، محبت اور بھائی چارے کے ساتھ اپنے امام کو ثابت کر کے دکھائیں گے کہ ہم سب آپ کے ماننے والے ہیں. بے شک بے شک، کیونکہ ہمیشہ خیر کی توقع رکھنی ہے. پیوستہ رہے شجر سے، امید بہار رکھ. چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، وہ انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ اس طرح بدلیں گی کہ جب لوگ زیادہ سے زیادہ کربلا اتار کے اپنے امام وقت کی طرف متوجہ ہونا شروع ہوں گے، جب لوگوں کے ذہنوں میں یہ سوچ آئے گی کہ نہیں بھائی، میں اگر کسی کے ساتھ جاتی کرنے کی کوشش کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے اسی لمحے امام کا ظہور ہو گیا، میں تو پیچھے رہ جانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. صحیح بات ہے. اگر میں کسی کو گالی دے رہا ہوں، اپنی زبان گندی کر رہا ہوں، تو یہ سوچ جب میرے اندر آئے گی کہ میری یہ زبان، جس نے لبیک کہنا ہے اپنے وقت کے امام کو، تو اس زبان کو تو پاکیزہ ہونا چاہیے. جس زبان سے قرآن پڑھا جاتا ہے، جس زبان سے دعائیں پڑھی جاتی ہیں، جس زبان نے لبیک کہنا ہے، اس کا معیار اور ہونا چاہیے. کیا بات ہے، جس زبان سے ہم اماموں کا نام لیتے ہیں اسے پاک ہونا چاہیے. وہ وقت دور نہیں جب بے گناہوں کا وارث روئے زمین پہ آئے گا انشاءاللہ. دوسری بات یہ ہے، اگر آپ جیسے کو اس مرحلے سے گزارا جا رہا ہے اور اب واقعی بے گناہ ہے، تو آپ یہ یقین کریں کہ آپ کو اس مرحلے سے گزار کر کوئی مقام دینا ہوگا انہوں نے. اللہ اکبر. اللہ جب کسی کا امتحان لیتا ہے تو اسے کوئی مقام دینا ہوتا ہے. کوئی مقام دینا ہوتا ہے. آپ صبر کا دامن تھام کے رکھیں اور آپ بھی توسل رکھیں. وقت امام کی بارگاہ توسل کریں. غازی عباس علمدار علیہ السلام کے علم کے سائے میں بیٹھیں، خاص طور پر نماز صبح پر کے بڑا بہترین، جس طرح آپ کہہ رہے تھے وقت ہوتا ہے، وقت امام کی بارگاہ توسل کر کے عرض کریں. قبولیت کی مہر سند کیسے ملتی ہے؟ ایک میں نے ایسی بات کر دی، سوال آ سکتا ہے کیسے ملتی ہے؟ اس وقت ملتی ہے جب بندہ جب بندہ برائی اور برائی سے بچ جائے، جب کائنات کی ہر عورت کو ماں، بہن اور بیٹی سمجھنا شروع ہو جائے، سمجھ جائے کہ اس کی نماز قبول ہو گئی. یہاں ایک خوبصورت بات آ گئی، میں نے ایک دفعہ پہلے بھی شاید پروگرام میں کہی تھی، مفتی ہاشم صاحب ہمارے مشہور اہل سنت تفسیر دان ہیں، انہوں نے بڑی خوبصورت بات لکھی. انہوں نے کہا، روئے زمین پہ رہنے والے مسلمانان عالم، اگر آپ کے دل میں حسرت ہے کہ ہم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھتے، اپنی حسرت دفن ہونے دیجئے گا، ایک دن اللہ تمہیں وہ حسرت پوری کروائے گا، اس وقت جب کعبے میں مصطفیٰ کا لال لخت جگر آئے گا. جی السلام علیکم. علی مدد، السلام علیکم. مولا علی مدد، وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں مولا علی؟ جی میں بختاور مہدی لندن سے بات کر رہی ہوں. آغا صاحب کو بھی میں سلام پیش کرنا چاہتی ہوں. وعلیکم. اور بھائی بہت اچھا آپ کا پروگرام چل رہا ہے ماشاءاللہ، بہت نالج دے رہے ہیں، بہت انفارمیشن دے رہے ہیں امام زمانہ اجل اللہ فرج شریف کے حوالے سے. تو میری ایک ریکویسٹ ہے بھائی کہ آغا صاحب کو پلیز تھوڑا سا آپ ٹائم دیجیے گا اور ریکویسٹ کریں کہ رجت کے بارے میں تھوڑا سا ہم سب ناظرین کو بتائیں کہ رجت کے حوالے سے کیا ہوگا رجت کے دوران، اور جب آئمہ معصومین دوبارہ آئیں گے تو وہ ایک وقت کیسا ہوگا. جی بہن شکریہ، بہت اہم آپ نے سوال کیا ہے. عقیدہ رجت ہمارے یہاں ہے، ظاہر ہے کہ اور یہ ہمارے ہی یہاں ہے، اور رجت کا ہونا واجب بھی ہے اور ضروری بھی ہے، اس لیے کہ
ہماری جو خواہشات ہوں جب ہی پوری ہوں گی. کیا رجت کے متعلق پوچھ رہی ہیں؟ انشاءاللہ ایک پروگرام خاص طور پر رجت پہ کریں گے. لفظی معنی جو لیا جاتا ہے وہ لوٹنے, پھر اٹھنے اور دوبارہ واپس آنے کو پلٹنا, پلٹنے کو کہتے ہیں. یہ واقع کب ہوگی؟ جب آخر زمان اجل اللہ تعالیٰ شریف سرکار تشریف لائیں گے. قبروں سے عاشقوں کو, چاہنے والوں کو آرام کے ساتھ اٹھایا جائے گا. ظالموں کو بالوں سے پکڑ کر کھوپڑیاں چیر کر نکالا جائے گا, کیونکہ صاحب رجت امام زمان کا یہ لقب مطر ہے. اور اسی حوالے سے سرکار کا ایک لقب ہے فلاق الہام, کھوپڑیاں چیرنے والا, یہ سرکار کا لقب ہے. تو اس میں بکری اور شیر کا کٹھے پانی پینا, ظالمین کا بما ظلم کائنات سے نست و نابود ہو جانا, کائنات کو امن محبت اور بھائی چارے کا گہوارہ بنا دینا, صحیح, اللہ کے پسندیدہ ترین دین اسلام کا کائنات کے چپے چپے پر نافذ ہونا, صحیح, آل محمد کی ایک ابدی شاہی اور حکومت کا قیام ہونا, صحیح, جس کا ہم دعائے امام زمانہ میں بھی اظہار کرتے ہیں, ارزا کا تون و تمتہ فیہا طویلا فیہا طویلا. اسی طرح جب ہم اس پہ, مجھے ٹائم دیجئے گا, خصوصاً میں رجت پہ پروگرام آپ کی اجازت سے کرنا چاہوں گا, کیونکہ واقعتاً حقیقتاً بہت اہم ٹاپک ہے کہ ہوگا کیا, ہوا تھا تو ہمیں سامنے ہے, ہوگا کیا. یہ ہر ایک انسان کی فطرت میں شامل ہے کہ وہ جاننا چاہتا ہے ہوگا کیا. مثلاً جنت کی لالچ کیوں کرتے ہیں؟ جی جنت میں حور و غلمان, دودھ کی نہریں ہوں گی, شہد کی نہریں ہوں گی, مر مسلم, یعنی ایک ایسے ماحول کی طلب ہوتی ہے. اچھا یہ ہوگا تو اس کا مطلب ہے یہ بڑی اٹریکٹفل چیز ہے. جہنم میں کیا ہوگا؟ ابدی ہلاکت ہوگی, عذاب ہوگا, بہت گہری ہلاکت کے معاملات میں دھکیلا اور ڈالا جائے گا. وہ پھر بندہ اس سے بچنے کی کوشش کرتا ہے, بھائی ہوگا کیا. تو اسی ہوگا پہ یہ جو رجت ہے یہ بے عینی بہت اہم ٹاپک ہے. ہم انشاءاللہ جلد ناظرین اس رجت کے عقیدہ رجت پہ ہم ایک پروگرام کل یا پرسوں اس پہ گفتگو کریں گے ہم انشاءاللہ. اور اسی کے ساتھ پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. خدا حافظ. یا علی مدد.